اسلامی شریعت کی نظر میں حج بیت اللہ اسلام کے پانچ ارکان میں سے پانچواں رکن ہے اور اس کی ادائیگی استطاعت رکھنے والے ہر مسلمان پر فرض ہے۔ وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا۔ اسلام کا یہ فریضہ اپنے اندر یہ خصوصیت رکھتا ہے، چونکہ یہ فریضہ زندگی میں ایک بار فرض ہے، زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ استطاعت رکھنے والے کو یہ فرض ادا کرنا ہی ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے کہ ہر مسلمان کے دل میں اس فرض کو ادا کرنے کی ایک خواہش ہوتی ہے، ایک شوق ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے اور آپ کے آبا و اجداد کے حالات اگر ہم سنیں، آپ اپنے گھر میں پوچھ کر دیکھیں، زندگی میں جب کمانا آدمی شروع کرتا تھا تب سے ہی حساب و کتاب شروع کرتا تھا، تھوڑا تھوڑا جمع کرتا تھا تاکہ جب وہ زندگی کے آخری مراحل میں ہو تب کم از کم اتنا سرمایہ اس کے پاس آ جائے کہ وہ ایک مرتبہ حج بیت اللہ کر لے۔ یہ شوق ایمان کی علامت ہے، یہ جذبہ ایمان کا ثبوت ہے کہ ایک مسلمان کے دل میں حج بیت اللہ کا شوق ہونا چاہیے، اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے عائد کردہ فرائض میں سے ایک فرض ہے، اور بندے کو اگر عبادت سے محبت نصیب ہو جائے تو یہ اللہ کی بہت بڑی توفیق ہے۔